بس ہمارے احمدی ہونے کا فائدہ تبھی ہے جب ہم اس حقیقت کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں اپنی تمام تر صلاحیت کے ساتھ کوشش کریں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اطاعت کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے اور سہل امر نہیں ہے یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے یہ بھی ایک موت ہوتی ہے جو شخص پورے طور پر اطاعت نہیں کرتا وہ اس سلسلے کو بدنام کرتا ہے آپ فرماتے ہیں کہ میں نے بارہا اپنی جماعت کو کہا ہے کہ تم میرے اس بیعت پر نہیں نا بھروسہ نہ تم میرے اس بیعت پر ہی بھروسہ نہ کرنا اس کی حقیقت تک جب تک نہیں پہنچو گے یعنی بیعت کی حقیقت تک تب تک نجات نہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسلام کی حقیقی تعلیم کو سمجھتے ہوئے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آنے کے حق کو ادا کرنے والے ہم ہوں اور ہمیشہ خلافت سے مکمل اطاعت کے ساتھ وابستہ رہیں اور خلیفہ وقت کے تمام معروف فیصلوں پر سچے دل کے ساتھ اور کامل اطاعت کے ساتھ عمل کرنے والے ہوں اللہ تعالیٰ سب کچھ کی توفیق دے آمین.